السلام علیکم ناظرین، لازوال چینل میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں شاہ ہلال۔ سابق جج و نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر سید توقیر حسین نے سماجی رابطہ گاہوں پر وائرل ہو رہا ان کا ویڈیو، جس میں موصوف نازیبا الفاظ استعمال کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، سے لاتعلق کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس ویڈیو کے ساتھ چھیڑ خانی کر کے توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے۔ پریس کانفرنس کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے سعید توقیر نے کہا کہ وہ گزشتہ روز بچی گاورن میں ایک دورے پہ تھے، جس دوران وہاں کے مقامی لوگوں نے کہا کہ جنگلات کے ملازمین انہیں ہراساں کر رہے ہیں، جس پر انہوں نے کہا کہ وہ ملازمین کے ساتھ اس حوالے سے بات کریں گے۔ تاہم پی ڈی پی و کانگریس کی حمایتوں نے ویڈیو کے ساتھ چھیڑ خانی کر کے ویڈیو کو غلط طریقے سے سماجی رابطہ گاہوں پر وائرل کر دیا۔ سعید توقیر نے کہا کہ حریف جماعت نیشنل کانفرنس کی لہر دیکھ کر کھوکھلاٹ کے شکار ہو رہے ہیں اور وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ موصوف کا مزید کہنا تھا کہ خدا نخواستہ اگر ان کے بیان سے جنگلات ملازمین کے دلوں پہ کسی بھی قسم کی کوئی ٹھیس پہنچی تو وہ ان سے معافی مانگتا ہے۔ آپ نے وہ خود ویڈیو دیکھا، اس میں ڈبنگ میں کٹ شٹ کر کے پیش کیا گیا۔ اگر آپ کے پاس یا کسی اور ساتھی کے پاس وہ پورا ویڈیو ہوگا وہ آپ دیکھیے تو آپ کو جواب پھر اس ملے گا۔ اس کے باوجود میرے جنگلات کے ملازمین میرے بھائی ہیں، دوست ہیں، میرے پاس آئے تھے، ان کے سیکرٹری آئے تھے، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بھی آج میرے پاس آیا تھا، تو ان کے ساتھ میری پرانی ریلیشن ہے۔ اگر پھر بھی جو پی ڈی پی یا کانگریس، مجھے نہیں پتا کس جماعت نے اس کو ڈبنگ کی، اگر ڈبنگ کرنے کے باوجود بھی میرے ملازموں کو کوئی ٹھیس پہنچے تو میں ان کو معافی مانگتا ہوں، میرے بھائی ہیں۔ دیکھیے، جہاں تک کل کے ویڈیو کا تعلق ہے، آپ نے بھی شاید دیکھا ہوگا، ایک کلپ کو ڈبنگ کر کے پیش کیا گیا۔ اگر آپ پورا وہ ویڈیو دیکھیں گے، اگر آپ کے پاس ہے یا اگر ہمارے کسی ورکر ساتھی کے پاس ہے، وہ آپ وہ پورا ویڈیو دیکھیں۔ میں نے کبھی ایسی بات نہیں کہی۔ بیسیکلی آپ بھی ہمارے ساتھ جہاں ڈرے رہتے ہیں بیچ بیچ میں، آپ دیکھتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس میں جوک در جوک پی ڈی پی اور کانگریس لوگ آتے ہیں۔ یہ لوگ بوکھلاٹ کا شکار ہو گئے ہیں۔ جو ہی اب کانگریس اور پی ڈی پی کو پتہ چلا ہے کہ پوری جموں کشمیر میں نیشنل کانفرنس کی ایک ویو ہے، اور خاص کر ہمارے برنگ میں، آپ دیکھیے کہ ہر دن 30-40 جو ان کے لیڈران ہیں، زونل لیول پہ ہیں، بلاک لیول پہ ہیں، حلقے لیول پہ ہیں، دیہ لیول پہ ہیں، وہ ہمارے پاس جوائن کرتے ہیں۔ اسی بوکھلاٹ کی وجہ سے، کیونکہ فیلڈ میں ان کے ساتھ ہے ہی نہیں کوئی، اسی بوکھلاٹ کی وجہ سے یہ توڑ مروڑ کر کبھی ایک چیز، کبھی کسی گوجر کو بیان دلواتے ہیں جی، اس کسی بہو کے بارے میں، اس کی دوسری شادی کی ہے، کبھی کچھ اور۔ تو یہ صرف لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔